الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، سيدنا قيس بن سعد رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ میں حیرہ گیا ایک علاقے میں، تو میں نے دیکھا کہ وہ لوگ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں. میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ انہیں سجدہ کیا جائے. میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کو بتایا کہ میں حیرہ گیا تھا. وہاں میں نے دیکھا کہ وہ لوگ اپنے سردار کو سجدہ کرتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں کہ ہم آپ کے سامنے سجدہ ریز ہوں. آپ نے فرمایا ارائیت لو مررت بقبری اکنت تسجد لہ، بلا بتلاؤ اگر تم میری قبر کے قریب سے گزرو تو کیا تم مجھے قبر کو سجدہ کرو گے؟ ارائیت لو مررت بقبری اکنت تسجد لہ، تو میری قبر کے پاس سے گزرو گے، وفات ہوگی، قبر بنے گی، تمہارا وہاں سے گزر ہوگا، تو کیا تم مجھے سجدہ کرو گے؟ اس قبر کو، مجھے نہیں، اس قبر کو سجدہ کرو گے؟ میں نے عرض کی نہیں، میں نہیں کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلا تفعلوا، تم ایسا نہ کرو، یعنی سجدہ نہ کرو مجھے. کائنات میں سب سے افضل اللہ کے بعد کوئی ہستی ہے، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور کائنات میں صحابہ کی ایک جماعت ہے، ان سے بڑھ کر دنیا کا کوئی شخص پیغمبر سے محبت نہیں کر سکتا، یہ بھی یاد رکھیں. ان کے دل میں یہ محبت اور یہ پیار، احترام، عزت اور عظمت کہ آپ کو سجدہ کیا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانے کے انداز میں بتلا دیا کہ قبر کو بھی میری سجدہ نہیں، اور یہاں قبر اندر ہوتی ہے، چوکھٹ پہ سجدہ کرتے ہوئے میں نے قوم کو دیکھا. ان مزاروں پر، مقبروں پر، اور پیغمبر علیہ السلام کے روضہ اطہر پر لوگ کھڑے ہوئے ہیں، وہ نہیں سجدہ کرنے دیتے. فرمایا فلا تفعلوا، تم ایسا نہ کرو. لو كنت آمرا احدا ان يسجد لاحد لامرت النساء ان يسجدن لازواجهن لما جعل الله لهم عليهن من الحق. اگر میں اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو بیوی کو حکم دیتا کہ خاوند کو سجدہ کرے، کیونکہ اللہ تعالی نے بیوی پر شوہر کا بہت حق رکھا. سجدے کا اگر اجازت ہوتی تو بیوی، عورتیں اپنے شوہروں کو سجدہ کرتی، کیونکہ شوہر کا بہت زیادہ حق ہے. حرام ہے سجدہ کسی انسان کو کرنا. سجدہ تعظیمی، وہ کہتے ہیں، ہمارا پی ایم کہتے ہیں میں نے بابا فرید کی قبر پر سجدہ تعظیمی کیا، میں نے علی حجویری کی قبر پر سجدہ تعظیمی، یا جتنے بھی یہ حکام ہیں جس پارٹی سے بھی ہیں، میرا تو کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں، سیاسی جتنے لیڈر ہیں یہ سب جاتے ہیں اور جا کر چڑھاوے چڑھاتے ہیں، قبر کو دھوتے ہیں. ابھی جو چیف منسٹر، وہ
علی حجویری کی قبر کو لوٹے بھر بھر کر کے گلاب سے دھونا. جو صاحب قبر قبر کے اندر مدفون آدمی اپنی قبر سے مٹی کو نہیں ہٹا سکتا, زندہ اس مٹی کو صاف کر رہے ہیں, وہ اس لائق ہے کہ اس کو سجدہ کیا جائے؟ سجدہ کس کو لائق ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی. سجدہ تعظیمی کوئی شے نہیں ہے, سجدہ عبادت ہے, یاد رکھیے گا بس. اور حرام ہے اس امت میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ. رہا سجدہ تعظیمی, وہ پہلی امتوں میں جائز تھا, پہلی امتوں میں جائز تھا. یوسف علیہ السلام نے وہ خواب دیکھا تھا, یعقوب علیہ السلام نے اس کی تعبیر بتلائی تھی کہ یہ سارے بھائی اور ماں باپ تمہیں سجدہ کریں گے, اور پھر مصر میں جا کر انہیں سجدہ تعظیمی کیا. سابقہ امتوں میں جائز تھا, ہماری امت میں حرام اور ناجائز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا, صلی اللہ علیہ وسلم.